This video is for educational purposes only. It does not constitute investment advice. Stock market investments carry risks. Viewers must conduct their own research. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टैंडर्ड कैपिटल सिक्योरिटीज़ 31 मार्च के मिड डे फ्लैश में इस वक्त जो भी सूरत हाल बन रही हो खलीज फ़ारिस में, मिडल ईस्ट में, मशरिक़ वस्ता के अंदर, तो उसका एक ही हल है और वो है डी एस्केलेशन। इस हवाले से हम सुन रहे हैं अमेरिकी मासरों में कि डी एस्केलेशन हो सकती है, ये अच्छी चीज़ होगी हमारे KC-100 के लिए। आज हम इसका असर देख रहे हैं। KC-100 हम ये देख रहे हैं कि काफ़ी ग्रीन, और ये कि थोड़ा सा एक चीज़ आई है, एक मज़रत रुझान आया है, अच्छी बात है। एक वजह ये भी थी कि जो कल का PPDP का जो डेटा था उसमें ऐसा लगा कि इंडिविजुअल्स जो थे वो बायर्स थे, और बहुत अच्छी बात है। बड़े अच्छे लेवल्स आ चुके हैं, 30 से 40% बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो गिरी हुई हैं। तो ये है कि लोग इन मौक़ों का ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। अभी गो कि ये सब चीज़ें कल भी कम वॉल्यूम के साथ थीं और आज भी कम वॉल्यूम के साथ हैं। ज़ाहिर बात है लोगों में अभी एतमाद आने में बहुत टाइम लगेगा, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये सूरत हाल उसी वक्त पैदा हो सकती है, अच्छी सूरत हाल, कि जब एक दफ़ा पता चल जाए कि मूड किस करवट बैठ रहा है। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से एक मुख्तसरन बात बताऊं। ऑयल प्राइसेस जो हैं वो उनूस बहुत ऊपर हैं। हमारी किसी दर्जे की मईशत के लिए इसके दूरस्थ नताइज हैं, हम इस पर बात करते रहते हैं। फ़िलहाल ये है कि इस वक्त WTI $101 का, नॉर्थ सी ब्रांड $111 के, और पाकिस्तान से मुतसिल सऊदी अरब लाइट $114। तो एक तो ये चीज़ थी, और डॉलर के साथ कोरिलेटेड होता है कोल। रिचर्ड बे कोल हमारे यहाँ इस्तेमाल होता है, हमारे सीमेंट प्लांट्स भी इस्तेमाल करते हैं और पावर प्लांट्स भी। तो रिचर्ड बे कोल साउथ अफ्रीका से, वो भी कोरिलेटेड ऑयल प्राइसेस से, तो वो भी बढ़ता हुआ $90 से अब हो चुका है 112। तो ज़ाहिर बात है ये जो इम्पोर्टेड कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन होगी वो इससे आगे चल के हमारे यहाँ मामलात होंगे। तो अब इससे ज़ाहिर बात है कि जो इंटरेस्ट रेट कट होने थे अब वो तो मामलात नहीं रहे। मुमकिन तौर पे इंटरेस्ट रेट जो हैं वो अगर बढ़े तो वो चीज़ भी हमारे यहाँ फैक्टर इन हो चुकी है। ये मुझे आपको बताना था कि जो भी इंटरेस्ट रेट को बढ़ना था तो उसका जो भी है मैटर, वो सब हमारी मार्केट में इंडेक्स में KC-100 की गिरावट में वो चीज़ आ चुकी है। तो वो अगर फ़र्ज़ करें ऐसा कोई मेजर होगा तो वो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन मेजर होगा, अगर कभी होता है तो। यूँ तो गवर्नमेंट इस वक्त कोशिश कर रही है कि मुख्तलिफ़ तरीक़े से वो इंसेंटिव देने की कोशिश करे। बाज़ जगह पे सब्सिडीज़ अभी तक रखी नहीं हैं, और जैसे कि पेट्रोल पे GST लगाने की बात है तो वो भी हुकूमत रेजिस्ट कर रही है, अच्छी चीज़ है। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं अपने इस सेगमेंट में बात करूं मुख्तलिफ इन चीज़ों पे कि कोई अगर कहीं इन्वेस्टमेंट हो रही हो, या कहीं प्रोडक्शन बढ़ रही हो, या फिर ये कि कहीं एक्विजिशन हो रही हो। तो मेरे पास भी चीज़ें थी बताने की। एक तो ये कि इस वक्त बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में शिपिंग एक्टिविटी के बारे में बात हो रही है, सी पे एक्टिविटी की। तो पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन में आप जानते हैं कि पिछले दिनों ये चीज़ आई थी कि 30% स्टेक्स नेशनल लॉजिस्टिक सेल ने जो है वो लेने थे या ले लिए। तो इसमें ये है कि पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के जो ऑयल टैंकर्स हैं वो इसका बहुत ज़्यादा अहम रोल अपना किरदार अदा कर रहे हैं ऑयल बिज़नेस। और इस तरह ये कि उनके, आप जानते हैं कि डॉलर में आमदनी। तो पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन ज़ाहिर बात है कंसोलिडेटेड बुक है, 11-12 शिप्स की जो है वो बुक है। उस पर चार्टरिंग होते हैं, उस पर ऑयल टैंकिंग, जहाँ तक मेरी नॉलेज थी 3 पाकिस्तान के पास ऑयल टैंकर्स थे और 7-8 चार्टरिंग थे। तो बहरहाल ये है कि ये उस वक्त पाकिस्तान का बहुत अहम किरदार जो है वो सामने आ रहा है। तो PNSC के हवाले से मैंने सोचा कि आपको बताऊं, डॉलर डिनोमिनेटेड रेवेन्यू होते हैं, ये एक इसमें चीज़ थी। अच्छा, इसी से मुतसिल चूँकि हुकूमत ने कहा कि पोर्ट कासिम भी हैंडल करे, तो जो मुझे समझ में बात आती है वो ये है कि पाकिस्तान भी PIBTL पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क कंटेनर टर्मिनल भी लिस्टेड है, और वहाँ पे भी मदर वेसल्स आते हैं, कोयले के वेसल्स आते हैं। एक वेसल 50 से 55 हज़ार टन का होता है, मेट्रिक टन का कोयले का। तो अब मैं ये देख रहा हूँ कि जो उनका जो कैलकुलेटर है जिसमें कि उनके जहाज़ की ट्रैकिंग, तो वो उसमें दूसरे कार्गो मतलब कार्गोज़ की जो क्वांटिटी है वो 50-50 मिलियन की भी हो गई है। तो वो उसको देखने की ज़रूरत है। बहरहाल ये है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क कंटेनर टर्मिनल, तो जो भी एक टैरिफ होता है उसमें $2-2.5 इनको बनते हैं हर पर टन पे। तो ये मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से बताऊं कि पोर्ट एक्टिविटी में जो पाकिस्तान में जो कंपनीज़ आ सकती हैं, तो मैंने सोचा कि उनका कुछ अहाता कर दूं। मैंने PNSC और PIBTL पे किया।
ہمارے معاشروں میں ملت ٹریکٹر کے حوالے سے بھی خبر تھی کہ ملت ٹریکٹر جو ہے یوں تو ہم جانتے ہیں کہ وہ ایکسپورٹ کرتے تھے وایا دبئی افریقہ کی کنٹریز یوگینڈا میں جاتے تھے اور شاید ساؤتھ افریقہ میں بھی. اب یہ ہے کہ اب وہ ملت کے نام سے جو ہے وہ ان کا میسی فرگوسن کے ساتھ کچھ ایسا ایگریمنٹ ہوا کہ وہ ملت کے نام سے ایکسپورٹ کر سکیں گے. اور اس معاشرے میں یہ بھی تھی کہ شاید میکسیکو میں بھی کچھ معاملات ہیں چل رہے ہیں ایکسپورٹ کے حوالے سے. آپ جانتے ہیں بڑے اچھے وقتوں میں جب ہوتا تھا تو یہ جو ملت ٹریکٹر تھا اس کی 42,000 یونٹ سال کی سیل ہوتی تھی. اب یہ کہ یہ سیل آپ کافی کم پچھلے 2-4 سالوں سے ذرا دباؤ کے ساتھ رہے تو یہ سیل جو تھی وہ کم تھی. پوٹینشیل کے حساب سے نہیں تھی, کیپیسٹی کے حساب سے نہیں تھی, بہت ساری وجوہات تھی. تو اب یہ ہے کہ یہ جو ایکسپورٹ کے نمبرز اگر تھوڑے بہت یہ یونٹس میں بڑھتے ہیں ملٹ ٹریکٹر کے, تو آپ جانتے ہیں کہ ویلیو سیکرز کے لیے ملٹ ٹریکٹر بھی ایک اچھا وہ رہا. ڈویڈنڈ بڑے ہوتے تھے ایک زمانے میں جب 90-100 روپے کی آمدنی ہوتی تھی, بونسز بھی ہوتے تھے. اب یہ ہے کہ ظاہر بات ہے ملٹ ٹریکٹر ایک سخت وقت سے گزر گیا, جیسے کہ پاکستان کے دوسرے جو مینوفیکچرنگ یونٹس ہیں وہ کاسٹ لاگت بڑھنے کی وجہ سے گزرتے ہیں تو ویسے ہی. لیکن یہ ہے کہ اب ان کے ایکسپورٹ کے نمبرز کے بارے میں معاصر میں تھی تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو بتاؤں. اچھا, اسی حوالے سے ایک اور بھی بڑی اچھی چیز تھی کہ لکی سیمنٹ نے انہیں اناؤنس یہ کیا ہے کہ وہ جی اے سی ای وی گاڑیاں ان کا کوئی ایگریمنٹ ہوا ہے اور اس حوالے سے پاکستان میں ای وی گاڑیوں کے حوالے سے ترویج کے حوالے سے کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ لکی سیمنٹ میں جو لکی موٹرز آتا ہے وہ اس میں کیا کے برانڈز کی سیل آتی ہے اور مختلف کورین برانڈز. لیکن اب یہ ہے کہ ای وی گاڑیوں میں بھی لکی جو ہے وہ آ رہا ہے, جیسے کہ نشاط مل نے آپ کو یاد ہوگا کہ اناؤنس کیا تھا کہ وہ جیکو کے ساتھ آ رہے تھے اور نشاط پاور, نشاط چونیا پاور کے اندر کمپنی بنی تھی. اس کے علاوہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ سازگار بھی یہ کر رہا تھا, کرنے کے اس میں تھا. تو یہ کہ ای وی گاڑیوں میں اب ہم جیسے کہ اس وقت صورتحال دنیا میں بن رہی ہے کہ آئل کے معاملات جو ہیں تھوڑے سے وہ ہو رہے ہیں, تو یہ ہے کہ جو گاڑیاں اب ہو سکتا ہے جو ای وی گاڑیاں جو ہیں اس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ یہاں پہ فوکس مختلف گروپس جو ریچ گروپس ہیں وہ ای وی گاڑیاں لانے کے لیے جو ہے وہ کوشاں ہیں. تو ابھی جی اے سی کا لکی نے جو ہے وہ بتایا, تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو جو ہے آگاہ کروں. میری کوشش ہوتی ہے کہ ایسی چیزیں بتانی کچھ جو کوئی مثبت پہلو جس میں کمپنیز میں ہو رہا ہو. گو کہ پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ مرجرز اینڈ ایکوزیشنز میں بہت ساری ڈیولپمنٹ ہوئی, جیسے میپل لیف نے اپنے اسٹیکس پائنر میں بڑھائے اور اسی طریقے سے کوٹ ادو پاور اور فوریس سیمنٹ نے مل کے اپنے اسٹیکس جو ہیں وہ بڑھائے اٹک سیمو میں. آپ جانتے ہیں کہ اٹک سیمنٹ ایکسپورٹ کرتا ہے اور سی روٹ سے ایکسپورٹ ہوتا ہے ان کا مال, تو اب فوجی سیمنٹ میں یہ چیز آنا شروع ہو جائے گی. تو ای وی پر ٹن کے حساب سے بھی اب فوجی سیمنٹ اور میپل لیف سیمنٹ تو اہم جو کمپنیاں ناردرن زون کی وہ ان کے ای وی پر ٹن یعنی ان کی ویلویشن جو ہے وہ تھوڑی سی اٹریکٹیو ہونا شروع ہوگی, پی ریشوز بہتر ہونا شروع ہوگی, کیپیسٹی بڑھ رہی ہے اس وجہ سے. تو جب کبھی بھی ہمارے ہاں کیپیسٹی یوٹیلائزیشن میں کبھی بہتری ہو تو یہ ناردرن زون کے پلانٹ جو ہیں وہ لوگوں کی نظروں میں آنا شروع ہو جائیں گے. تو میں نے اس حوالے سے جو ہے وہ کوشش کی کہ آپ کو تھوڑا بہت بتانے کی کوشش کروں. بہرحال یہ ہے کہ ابھی کافی لوگ جو ہیں وہ آئل سٹاکس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور آئل سٹاکس اتنے زیادہ نہیں گرے جتنا کہ دوسری مارکیٹ ہماری گری ہے. تو اس میں زیادہ سے زیادہ 30-40% جو ہیں وہ آئل سٹاکس گرے ہیں. تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اب آئل پرائسز اوپر جا رہی ہیں یا اگر فرض کریں کہ یہ جو معاملات ہیں یہ ڈی ایسکلیٹ نہیں ہوتے تو یہ ہے کہ پھر یہ چیزیں واپس نیچے بھی. لیکن اس کے بعد یہ جو یہاں پہ پرائسنگ ہوئی بھی ہے یہ فیوریبل ہے ریفائنریز کی, یعنی ایکس ریفائنری پرائس, اور اس کے علاوہ یہ فیوریبل ہے تھوڑی بہت جو ہے پی ایس او کے لیے کیونکہ مین پاکستان کا آئل مارکیٹنگ کمپنی. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے مارکیٹ کا احاطہ کرنے کی کوشش کروں. تو میں نے اپنی اس گفتگو کے اندر بات کرنے کی کوشش کی کہ تھوڑا سا مثبت رجحان ہو سکتا ہے کہ اگر واقعی میں کوئی ڈی ایسکیلیشن جو ہے وہ ہو جائے کہ اسی 100 اس کو مثبت رسپونڈ کر سکتا ہے. اور اس میں یہ کہ فی پی ڈی پی کا کل جو ڈیٹا تھا وہ کچھ تھوڑا سا حوصلہ افزا تھا. اور تیسری بات یہ ہے کہ میں نے کوشش کی جو اچھی چیزیں پی این ایس سی اور پی آئی بی ٹی ایل کے حوالے سے بتانے کی کوشش کروں, دونوں کے ڈالر ڈینومینیٹڈ ریونیوز ہیں. اور پھر میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی کہ لکی جو ہے وہ ای وی گاڑیوں کے حوالے سے کوشاں ہے. اس حوالے سے چیز تھی. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری معلومات پر غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.